हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद कामर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मार्क 11। तो गाइस, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फज़ल करम के साथ आज 23वां रोज़ा भी हमसे रुखसत हो चुका है। तो आज हमारा पैगाम रमज़ान में हमारा मैसेज लैलतुल क़द्र क्या है और इसकी निशानियाँ क्या हैं और लैलतुल क़द्र के फ़ज़ाइल और इनकी निशानियाँ। तो आज हम बात करेंगे लैलतुल क़द्र क्या है और उसकी निशानियाँ क्या हैं। तो अज़ीज़ दोस्तों, रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होते ही एक अजीम और बाबरकत रात की तलाश शुरू हो जाती है और वो रात है लैलतुल क़द्र। ये वो मुबारक रात है जिसकी अज़मत बयान करने के लिए अल्लाह ताला कुरान पाक में एक मुकम्मल सूरत नाज़िल फरमाई। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। तर्जुमा, बेशक हमने कुरान को शब कदर में नाज़िल किया और तुम क्या जानो कि शब कदर क्या है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है सूरह कदर। तो दोस्तों, हर महीने 1000 महीने 83 साल और 4 माह बनते हैं। यानी अगर कोई शख्स इस रात में खुलूस नियत के साथ इबादत करेगा तो उसे पूरी जिंदगी की इबादत का सवाब मिलेगा और अजर मिलेगा। ये अल्लाह ताला अपने बंदों पर बहुत बड़ी रहमत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बहुत फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं, जिसका तर्जुमा है, जो शख्स ईमान और सवाब के नियत से ये लैलतुल क़द्र में तमाम इबादतें करे, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर है। तो दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यह भी बताया कि लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो, जिसका तर्जुमा है, लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे में तलाश करो। सही बुखारी। लैलतुल क़द्र की निशानियाँ क्या हैं? हदीस मुबारक में आता है, इस रात कुछ निशानियाँ बेबयान की गई हैं। ये रात पुरसुकून और पुररौनक होगी। दिल में एक खास सुकून और रूहानियत महसूस होगी। फिर रात के बाद जब सूरज निकलता है तो इसकी रोशनी नरम होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैलतुल क़द्र के बाद सूरज इस हाल में होता है, तुलू होता है, इसकी शुआएं तेज नहीं होती। सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर इसका जिक्र है। लैलतुल क़द्र की दुआ हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा, अगर मुझे लैलतुल क़द्र मिल जाए तो मैं क्या करूं, क्या दुआ मांगूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, बेशक तू माफ करने वाला है और माफ करने को हमेशा पसंद करता है, बस हमें भी माफ फरमा दे, हमारे भी गुनाहों को माफ फरमा दे। तो अजीज दोस्तों, हमें चाहिए कि रमज़ान के आखिरी अशरे में ज़्यादा से ज़्यादा नमाज, कुरान पाक की तिलावत और इस्तिग़फ़ार की दुआ करें, ताकि हम इस अजीम रात की बरकतों से महरूम ना रह जाएं। अल्लाह ताला हमें लैलतुल क़द्र की बरकतें नसीब फरमाए और हमारी इबादत को कबूल फरमाए। या इलाहुल आलमीन, जो कुछ भी हमने अपना मैसेज आज 23वें रमज़ान के हवाले से दिया, इसमें कोई गलती कोताही हो गई तो उसको माफ़ फरमा। मेरे मालिक, तू बड़ा गफूरुर रहीम है, तू बड़ा
رحم دل ہے، تو بڑا مہربان ہے، یا الہ العالمین تو ہم پہ بھی اپنی مہربانی فرما، تو بھی ہم پہ بھی ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اپنی رحمت برکتیں نازل فرما دے، یا الہ العالمین ہم سب کی بھی بخشش فرما دے، یا الہ العالمین ہماری قبر کو اپنے نور سے بھر دے، یا الہ العالمین جتنے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، یا الہ العالمین ان طاق راتوں کے صدقے میں ان کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا الہ العالمین یہ وہ مہینہ ہے، یا الہ العالمین یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ مہینہ میرا ہے، مانگو تم مجھ سے کیا مانگو گے یا الہ العالمین، یہ مہینہ تیرا ہے، ہم ہاتھ اٹھا کے تجھ سے درخواست کرتے ہیں، تجھ سے یا الہ العالمین عاجزی کے ساتھ دعا کرتے ہیں، یا الہ العالمین تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دے، یا الہ العالمین اس رمضان کے صدقے میں ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے کاروبار میں رزق میں ترقی کامرانی عطا فرما، ہمیں حلال رزق کمانے والا بنا، یا الہ العالمین ہمیں ہمارے بچوں کو نیک اور سیدھی راہ پہ چلنے والا بنا دے، یا الہ العالمین اس رمضان مبارک کے صدقے میں تمام مسلمانوں کو یکجا کر دے، ایک کر دے، یا الہ العالمین مسلمانوں کو ایک سپر پاور بنا دے، یا الہ العالمین جو مسلمان آپس میں ڈسٹریبیوٹ ہو گئے ہیں مختلف فرقوں کے اندر، مختلف جماعتوں کے اندر، یا الہ العالمین ان تمام مسلمانوں کو ایک کر دے، یکجا کر دے، یا الہ العالمین اس رمضان کی برکت سے ہم پہ اپنا خصوصی رحم و کرم فرما، یا الہ العالمین ہمارے پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کے دشمن کا خاتمہ بالخیر فرما، یا الہ العالمین ان طاق راتوں کے صدقے میں یا الہ العالمین تو ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، جتنے بھی لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں سب کے گناہوں کو معاف فرما، یا الہ العالمین سب کی بخشش فرما، جتنے بھی لوگ یا الہ العالمین اسپتالوں میں زیر علاج ہیں یا الہ العالمین ان کو جلد سے جلد صحت یابی عطا فرما، یا الہ العالمین ان کو شفاء کاملہ عطا فرما، یا الہ العالمین ان کی گناہوں کو معاف فرما، ان کی بخشش فرما، یا الہ العالمین ہم سب لوگوں کو پانچوں کا نمازی بنا دے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے والا بنا دے، یا الہ العالمین ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کی راہ پہ چلنے والا بنا دے، یا الہ العالمین آپ کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا دے، یا الہ العالمین ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما دے، یا الہ العالمین ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما، یا الہ العالمین ہمیں بار بار اپنے در کی حاضری نصیب فرما، یا الہ العالمین ہمیں حج کی سعادت نصیب فرما، عمرے کی سعادت نصیب فرما، یا الہ العالمین ہم سب لوگوں کو پانچوں کا نوازی بنا، ہمارے اولادوں کو نماز پڑھنے اور قرآن شریف کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین ہمیں ہماری جتنی بھی اندرونی بیرونی بیماریوں نے بھی گھیرا ہوا ہے یا الہی اس کو اپنے غیب سے ختم فرما، ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی برحق نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور عرش محمد وعلی آلہ وصحابہ وآل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔